बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तारिक जावेद खोखर एडवोकेट। उम्मीद करता हूँ कि आप सब ठीक होंगे। अल्लाह पाक सब को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखे। इस वीडियो में हम बात करेंगे स्टेट बैंक के हवाले से। बहुत ही इम्पोर्टेंट ख़बर है, बहुत ही ज़बरदस्त किस्म का उनका एक पैकेज आप समझ लें या फ़ैसला है स्टेट बैंक का, जो आम सार्फिन के हक़ में जा सकता है। और उसमें ज़्यादातर जो हमारे अकाउंट होल्डर्स हैं किसी भी बैंक के, और ये तमाम बैंक्स के हवाले से है स्टेट बैंक का, क्योंकि देखें स्टेट बैंक जो है ना वो तमाम बैंक्स का एक किस्म का मास्टर बैंक है, और उनको वो रेगुलेट भी करता है, और उनका हेड भी है, और उनका सरबराह जो है वो स्टेट बैंक का ही है, जो इदारा है। तो इसमें जो है इनकी एक ख़बर की सबसे पहले दुरुस्तगी ज़रूरी है। इजी पैसा के हवाले से जो है हमने एक पीछे मीडिया के ऊपर भी चली, हमने अपने यूट्यूब के चैनल के ऊपर भी अपलोड करी कि एक इजी पैसा अकाउंट जो है वो क्लोज़ होने जा रहे हैं या हो गए हैं, और उनमें जो पड़े हुए पैसे हैं लोगों के, उनमें मसाइल आ सकते हैं, तो उसकी ट्रांजैक्शंस में प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। तो ये ख़बर जो है ये फेक ही निकली है, ये बेबुनियाद थी, ये ऐसी बात नहीं है। इजी पैसा अकाउंट बंद नहीं हो रहा है। मेरी कई इजी पैसा अकाउंट होल्डर से भी बात हुई है, और फिर मैंने इसकी जो तह तक जाने की कोशिश की है, तो वो इस तरह से नहीं है। इजी पैसा अकाउंट ना तो बंद हो रहे हैं, ना ही इजी पैसा को स्टेट बैंक ने बंद करने का कोई ऐसा हुक्मनामा जारी किया है। हाँ, अलबत्ता ये है कि ये केयर ज़रूर होनी चाहिए कि जिस बंदे के नाम का शनाख्ती कार्ड है उसी नंबर के नाम की सिम होनी चाहिए, और उसी के पास वो अकाउंट जो है वो चलता होना चाहिए। ये स्टेट बैंक की भी और वैसे भी असूलन कानूनन यही बात है कि आप जो है वो जो भी आपका अकाउंट है वो उसके तमाम जो डॉक्यूमेंटेशन है वो आपके नाम होनी चाहिए, ओरिजिनल होनी चाहिए। आपका अकाउंट किसी और को यूज़ नहीं करना चाहिए, ना आपका नंबर जो है वो किसी और के यूज़ में होना चाहिए, ना आपके आईडी कार्ड के ऊपर जो है वो किसी और के पास कोई अकाउंट होना चाहिए। ये एक बहुत ज़रूरी चीज़ है। तो अब आते हैं जी असल बात की तरफ कि स्टेट बैंक ने जो है वो एक हुक्मनामा जारी किया है, और वो एक ख़बर और सर्कुलर की शक्ल में मीडिया के ऊपर चल रहा है। हम इधर भी उसको शो कर देते हैं। वो इस तरह से है कि जी पहले ये था कि आप ये समझ लें कि स्टेट बैंक ने अपनी पॉलिसी में तब्दीली की है, और ये मोस्टली जो अकाउंट होल्डर हैं, कोई मोर दैन 90% अकाउंट होल्डर जो हैं वो इस कैटेगरी में आते हैं, और उनके लिए ये एक अच्छी खबर हो सकती है अगर इस पे ऊपर अमल दरामद शुरू हो जाता है। बल्कि जो रिपोर्ट्स चल रही हैं जो मीडिया के ऊपर, और जो एक लेटर भी सामने आया उसके मुताबिक ये है कि ये 1 अक्टूबर से ये लागू हो चुका हुआ है। तो वो ये है कि पहले ये था कि जितने भी लोग अपने अकाउंट्स में पैसे रखते थे, अब किसी भी बैंक के अंदर जो रजिस्टर्ड बैंक है, जी बैंक से मुराद वो है कि जो स्टेट बैंक जिसको रिकग्नाइज़ करता है गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान के पास, जो सही बाकायदा रजिस्टर्ड बैंक है, उसकी बात हो रही है। अगर कोई फेक कॉरपोरेशन और कोई फेक कंपनी और कोई और किसी बैंक के नाम के ऊपर कोई काम कर रहा है, कारोबार कर रहा है, तो ज़ाहिर है वो तो उसमें आता ही नहीं है, वो तो है ही फेक, वो तो गैर कानूनी है। तो जितने भी बैंक्स हैं उन सब के लिए ये है कि कोई भी शख्स किसी भी बैंक का अकाउंट होल्डर है, तो वो पहले ये था कि अगर वो 5 लाख तक उसका बैंक में पड़ा हुआ है और किसी तरह से वो बैंक डिफ़ॉल्ट हो जाता है, वो बैंक जो है वो भाग जाता है, सादा लफ्ज़ों में कहें, वो बैंक दिवालिया हो जाता है, या कोई भी उस शख्स के अकाउंट होल्डर जो है उसके साथ फ्रॉड हो जाता है वगैरह वगैरह, जिसमें बैंक की जो है वो गलती या बैंक जो है वो उसकी बदनीयती शामिल होती है, या तो फिर वो उस अकाउंट होल्डर को जो है वो 5 लाख तक का जो क्लेम है वो मिलता था। यानी अगर उसका 5 लाख बैंक में पड़ा हुआ था या ज़्यादा भी पड़े हुए थे, तो 5 लाख का जो है स्टेट बैंक ने कहा हुआ था कि वो हर हाल में उस बैंक के असासे बेच कर या जिस तरह भी वो उसको क्लेम दिया जाएगा। अब उसको 5 से बढ़ाकर 10 लाख कर दिया गया है। यानी अगर कोई बैंक भाग गया, जो मैंने चीज़ें बयान की हैं उस तरह से किसी बैंक के साथ भी कोई प्रॉब्लम हो गया,
تو اکاؤنٹ ہولڈر جو ہے اس کو 10 لاکھ تک کا کلیم دیا جائے گا، یعنی اگر اس کو جو 10 لاکھ جو ہیں اس کے اکاؤنٹ میں پڑے ہیں 10 لاکھ تک، تو وہ اس کو واپس مل سکتے ہیں، اگر زیادہ بھی ہیں تو پھر 10 لاکھ تک جو ہے وہ بینک اس کو دینے کا پابند ہوگا۔ یہ بہت ہی عام اکاؤنٹ ہولڈر کے حوالے سے یہ بہت ہی اچھی بات ہے، ان کا اعتماد بینکس کے اوپر، بینک میں پیسے رکھنے کے اوپر بڑھے گا۔ اور یہ جو اسٹیٹ بینک اور گورنمنٹ جو ہے، کیونکہ دیکھیں جی یہ موجودہ گورنمنٹ تو قرضوں کے اوپر ہی چل رہی ہے، باہر سے قرضے لیتے ہیں، تو یہ ایک قسم کا پیکج دیا انہوں نے، انڈیوس کیا لوگوں کو کہ وہ اپنا پیسہ بینک کے اندر رکھیں، کیونکہ بالخصوص جب سے یہ حکومت آئی ہے تو لوگوں کا اپنا پیسے بینک سے نکال لیے ہوئے تھے، کیونکہ ان کو کوئی یقین نہیں ہے کہ یہ بینک اور یہ حکومت کس وقت دیوالیہ ہو جائے۔ تو یہ ایک بہت اچھی خبر ہے اور عام صارفین کے لیے اچھی خبر ہے، کیونکہ ہمارے جو زمیندار ہیں، چھوٹا طبقہ ہے، اسٹوڈنٹس ہیں، کوئی سرکاری ملازم ہیں، کوئی بیرون ملک ہیں، جو بھی لوگ ہیں وہ زیادہ تر اس کیٹیگری میں آتے ہیں، 90% کے لوگ سے یا اس سے زیادہ لوگ جو ہیں، کیونکہ یہی وہ کیٹیگری ہے جو چھوٹے لوگ، چھوٹے انویسٹر، چھوٹے دکاندار جو اپنی کچھ نہ کچھ رقم بچا کر بینک میں رکھتے ہیں، یعنی 10 لاکھ سے نیچے تک جو، اور یہ کوئی 90% اکاؤنٹ ہولڈر جو ہے اس سے زیادہ کی ریشو بتائی جاتی ہے کہ جو اس کیٹیگری میں آتے ہیں اور وہ اپنا پیسہ جو ہے وہ مختلف بینکوں میں رکھتے ہیں، یا ان کے جو روز ان کی جو سیلری آتی ہے یا کہیں سے بھی تھوڑا بہت پیسہ آتا ہے تو وہ ان کا بینک میں چلتا رہتا ہے، وہ اس میں سے کچھ نہ کچھ بچا کر اپنے بینکس میں رکھتے ہیں۔ پہلے بد اعتمادی تھی، 5 لاکھ سے زیادہ پیسے رکھنے سے لوگ ڈرتے تھے، اب وہ 10 لاکھ کر دیا گیا ہے تاکہ 10 لاکھ تک جو ہے وہ کوئی بھی اکاؤنٹ ہولڈر ہے وہ اپنے جو اماؤنٹ ہے اس کو سیف سمجھے اور اس کے اوپر جو ہے وہ بینک میں رکھ کر سیو کر کے وہ اپنے اس پیسے کو وہ ہے وہ محفوظ سمجھے گا، اور اس کو یہ خطرہ نہیں ہوگا کہ کل کلاں اگر یہ بینک جو ہے وہ بھاگ گیا، دیوالیہ ہو گیا، تو میرا جو ہے یہ پیسے بینک میں پڑے ہوں گے یہ ضائع ہو جائیں، وہ ان کے اوپر اپنا پرافٹ کما سکتا ہے یا اپنے جو بھی اس کے معاملات ہیں وہ ان کو چلا سکتا ہے۔ تو یہ بہت ہی اہم خبر ہے، اور یہ اکاؤنٹ ہولڈر جو ہیں 90% سے زیادہ جو اکاؤنٹ ہولڈرز ہیں وہ اس سے مستفید ہو سکیں گے۔ اسٹیٹ بینک کا بہت ہی یہ زبردست فیصلہ ہے، یہ ایک ان کا لیٹر جو ہے وہ سامنے آپ کے چل بھی رہا ہے، اور یہی ان کا اس کا لب لباب ہے جو آپ کو میں نے بتا دیا ہے۔ تو یہ اس کا اگر آپ ریڈ کریں تو اس کے اوپر اس کا ٹائٹل ہی یہ ہے، اس کا ہیڈنگ ہی یہ ہے، مین ہیڈنگ، کہ انہانسمنٹ آف اماؤنٹ، دوسرے لفظوں میں گارنٹیڈ اماؤنٹ، دوسرے لفظوں میں پروٹیکٹڈ ڈپازٹ، یعنی آپ کا جو اماؤنٹ ہے جو اکاؤنٹ میں پڑی ہوئی ہے اس کی پروٹیکشن ہے، اس کی آپ کو گارنٹی دی جا رہی ہے، اور اس کو انہانس کیا جا رہا ہے، اس کو بڑھایا جا رہا ہے 5 لاکھ سے 10 لاکھ۔ اس میں جو ہے یعنی وہ قانون کی انہوں نے اس ایکٹ کی، آرڈیننس کی 2016 کا جو ہے اس کی 7A کی جو شک ہے اس کا بھی حوالہ دیا ہوا ہے، اور پوری ڈیٹیل کے ساتھ انہوں نے یہ لکھا ہوا ہے کہ اب جو جتنے بھی اکاؤنٹ ہولڈر ہیں وہ کسی بھی بینک میں ہیں، ان کا اکاؤنٹ ہے، اگر کسی وجہ سے، یعنی یہی اس کا لب لباب ہے کہ اگر اس کا وہ کسی وجہ سے بینک ڈیفالٹ کر جاتا ہے، یا وہ بینک آپ کو لفظوں میں جیسے میں نے بتایا بھاگ جاتا ہے، تو پھر آپ کو 10 لاکھ تک کی جو رقم ہے اس کی آپ کو گارنٹی ہے، اس کا آپ کو کلیم ملے گا، وہ آپ کو واپس ملے گا۔ تو اس طرح سے یہ حکومت جو ہے وہ اس نے انڈیوس کر دیا ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ جو ہیں وہ پیسہ اکاؤنٹس میں رکھیں اور اکاؤنٹس کے ذریعے اپنی ٹرانزیکشنز کریں اور بے فکر ہو کر کریں۔ حالانکہ اس کا مقصد گورنمنٹ کا یہ ہے کہ اسٹیٹ بینک چاہتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ پیسہ بینکوں کے پاس رہے، جس سے جو ہے نظام حکومت بھی چلتا رہے اور لوگوں کا نظام بھی چلتا رہے۔ تو یہ تھی جی آج کی اپڈیٹ، آپ اس لیٹر کو پڑھ بھی سکتے ہیں اور اس کے اوپر جو بھی فوائد دیے ہوئے ہیں ان سے آپ استفادہ بھی حاصل کر سکتے ہیں، آپ کے پاس یہ ایک قسم کی گارنٹی ہوگی۔ تو یہی تھی جی اس ویڈیو کی اہم ترین اپڈیٹ، اور اسٹیٹ بینک کا ایک جو اہم اعلان ہے وہ، اور دوسرا اس ویڈیو میں ہم نے پہلے جو ایک ایزی پیسہ کے حوالے سے تھی ایک خبر جو بعد ازاں وہ فیک نکلی ہے،
اس کی بھی وضاحت کر دی ہے کہ وہ خبر درست نہیں ہے. آپ اپنے ایزی پیسہ اکاؤنٹ کو بھی جو ہے وہ پہلے کی طرح آپ کے چلتے رہیں گے، اس میں کوئی پرابلم جو ہے وہ نہیں آئے گا.